जाने जहां में खुश आमदीद। पिछले एपिसोड वहां खत्म हुई थी जहां पे मैंने आपको बताया था कि अगले सीन में हमीन के किसी कारनामे पर तालियां बजाई जा रही हैं, और साथ साथ मैं आपको ये भी बताती चलूं कि नॉवेल में काफी सारे साल गुजर चुके हैं। अब हमीन वो 14 साल का छोटा बच्चा नहीं रहा, अब वो 24 साल का हो चुका है और उसने अपनी एक कंपनी भी शुरू कर ली है। और उसने क्या कुछ कर लिया है ये जानेंगे हम आज के सीन में। तालियों की गूंज ने हमीन सिकंदर की तकरीर के तसलसल को एक बार फिर तोड़ा था। रोस्टम के पीछे खड़े चंद लम्हों के लिए रुक कर उसने तालियों के शोर के थमने का इंतजार किया। वो दरअसल MIT के ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट का इज्तिमा था और वो वहां आगाज करने वाले मुकर्रर के तौर पर बुलाया गया था। पिछले साल वो MIT के ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट्स में शामिल था और अब वो यहां ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट्स से खिताब कर रहा था। MIT वो वाहिद यूनिवर्सिटी नहीं थी जिसने उसे इस साल इस एजाज के काबिल समझा था। लीग IVY की चंद और नामवर यूनिवर्सिटीज ने भी उसे मदऊ किया था। और 24 साल की उम्र में हमीन सिकंदर पिछले 3 सालों के दौरान ऐसी ही जगहों पर जा रहा था। और इसके पीछे एक आइडिया था जो पिछले कुछ सालों में एक बीज से एक तनावर दरख्त की शक्ल इख्तियार कर चुका था। ऑब्वियसली एक बच्चा, छोटा सा बच्चा जो स्कूल में इतने अच्छे आइडियाज, बार ट्रेडर्स वाले काम कर सकता है, तो उसकी 24 साल की उम्र में तो आइडियाज कमाल के ही होंगे ना। उसने अपनी एक फाइनेंस कंपनी भी शुरू कर ली थी जिसका नाम था ट्रेड एंड आइडिया। पिछले 3 सालों में उसने ग्लोबल मार्केट्स में उसकी कंपनी ने धूम मचा रखी थी और दुनिया के 125 बेहतरीन मालियाती और कारोबारी इदारे उस कंपनी के बाकायदा क्लाइंट्स भी थे और 1,500 छोटे इदारे बिलवास्ता उसकी खिदमत से फायदा भी उठा रहे थे। और ट्रेड एंड आइडिया का तस्वर कहां से आया था इस कंपनी को बनाने का, दरअसल वो भी बेहद दिलचस्प और मुनफरिद था। इसके इब्तिदा भी दरअसल हमीन सिकंदर ने बेहद छोटे पैमाने पर की थी और उसने किया ये था कि एक वेबसाइट पर उसने दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज के जो स्टूडेंट्स थे उनको एक ऑनलाइन चैलेंज दिया था, अपने अपने आइडियाज को फरोख्त करने का चैलेंज। आपके पास आइडियाज हैं, आप आए उन्हें फरोख्त करें। और फिर वहां पे स्टूडेंट्स के साथ साथ उसने कुछ बड़ी बड़ी कंपनीज को भी बुलाया था कि अगर आपको आइडियाज पसंद आते हैं और आप उनमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप उनके आइडियाज को लें। तो इस तरह से उसने अपने कारोबार को शुरू किया एक छोटे से आइडिया से। अब हुआ उसमें ये कि ऐसा कोई भी आइडिया फरोख्त करने के लिए जिसके लिए उन्हें या तो सरमाया चाहिए था या किसी कंपनी की सपोर्ट चाहिए थी या फिर वो अपना आइडिया किसी खास कीमत पर फरोख्त करने के लिए तैयार भी थे, ऐसे स्टूडेंट्स को उसने बुलाया। और फिर उसने अपनी वेबसाइट पर 3 क्विजेस रखे, एक A कैटेगरी का, एक B का और एक C कैटेगरी का। और हर क्विज में उसने 20-20 सवालात भी रखे। इसके बाद हमीन ने अपना जो दिमाग लड़ाया और उसने कैसे इन क्विजेस को कामयाब बनाया और किस तरह से बच्चों को प्रोजेक्ट्स दिलवाए, उसके बारे में कहानी है। तो अगर आपको इंटरेस्ट नहीं है इस तरह की चीजों में तो मैं कहती हूँ यहां से 10 मिनट की वीडियो स्किप करके आप आगे से देख लें। तो चले, जिसने जानना है वो ये जान ले कि उसने किया क्या था, क्योंकि मुझे तो ये काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है तो मैं इसको बताना भी पसंद करूंगी। तो दरअसल 3 कैटेगरीज थी, एक कैटेगरी A, एक B और C कैटेगरी। वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन होती थी और उसके बाद एक पासवर्ड जरूरी होता था और वो पासवर्ड उसी को मिलता था जो उस क्विज में कामयाब होता था और फिर वही नंबर उस कारोबार करने वाली की ID होती थी। सबसे ज्यादा क्विज जिसका मुश्किल होता था वो थी कैटेगरी A और नॉकआउट के अंदाज में मुअय्यन मुद्दत के लिए था वो। कैटेगरी B और C इससे आसान थे, उसमें कोई टाइम पीरियड स्पेसिफिक नहीं था और ना ही उसमें कोई नॉकआउट होता था। ये इन 3 कैटेगरीज की दर्जाबंदी थी जो वहां आने वाले ट्रेडर्स की परफॉर्मेंस पर खुदकार अंदाज में उन्हें मुख्तलिफ कैटेगरीज में रखती थी। जो A कैटेगरी में आगे ना जा पाता वो B के क्विज में हिस्सा लेता और जो B में भी आगे ना जा पाता वो C में, और जो C में भी आगे ना जा पाता तो उसे ट्रेड एंड आइडिया की तरफ से आउट कर दिया जाता इस पैगाम के साथ कि अभी उसे और सीखने की जरूरत है और ट्रेडिंग उसका काम नहीं। लेकिन A कैटेगरी के क्विज में जो लोग कामयाब होते थे वो गैर मामूली ज़हनी सलाहियतों के हामिल अफराद, उनको एक पासवर्ड मिलता था और फिर अगले मरहले तक उन्हें रसाई भी मिलती। एक ऐसे ट्रेड सेंटर में जहां बेहतरीन यूनिवर्सिटीज के बेहतरीन दिमाग अपने अपने आइडियाज को रजिस्टर करवाने के बाद ऑनलाइन मौजूद ट्रेड्स के साथ अपने आइडियाज के हवाले से वहां पे बातचीत करते। वहां पे ग्रुप डिस्कशन भी हो सकती थी और वो ट्रेडर्स की आपस में गुफ्तो शनीद भी हो सकती थी। पहले मरहले में हमीन
5 बड़ी कंपनीज को इस बात पर आमादा कर पाया था कि वो इस ट्रेड रूम में आइडिया लेकर जो बच्चे आ रहे हैं उनके आइडियाज को सुने, उन पर उससे बातचीत करें और अगर उन्हें किसी का आइडिया पसंद आ जाए तो उसके एवज उन्हें TIA को एक खास मखसूस फीस अदा करनी होगी। अगर वहां कोई आइडिया उन्हें पसंद आ जाता और वो उसे खरीदने, उसमें सरमायाकारी करने या फिर उसमें पार्टनरशिप करने पर तैयार होते तो। और फिर कैटेगरी B में पेश होने वाले जितने भी आइडियाज थे उनकी खरीदो फरोख्त भी इसी फॉर्मूले के तहत होती थी। लेकिन वहां पे एक इजाफी चीज ये थी कि वहां अपने आइडियाज के साथ आने वाले मुख्तलिफ नौजवान एक दूसरे के साथ राब्ते के जरिए अपनी पसंद की किसी एक जैसी अशिया पर शराकत दारी कर सकते थे। और अगर ऐसा कोई इश्तराक किसी आइडिया को अमली शक्ल में ढाल देता तो ट्रेड एंड आइडिया उस इश्तराक के लिए भी उन्हें एक फीस चार्ज करता था। और कैटेगरी C इससे भी आसान थी। वहां कारोबार के लिए आने वाले ट्रेडर्स अपने आइडियाज को बार्टर भी कर सकते थे, यानी वही स्कूल वाला आइडिया। यानी किसी भी ट्रेडर को अगर दूसरे का आइडिया पसंद आता और उसे नकद से खरीदने की अहलियत ना रखता होता, उसके पास पैसे ना होते, मनी एक्सचेंज ना कर पाते, तो वो फिर उस आइडिया के बदले कुछ और खिदमात, उसकी सर्विसेज या फिर कोई प्रोजेक्ट उसे पेश कर सकता था। वो एक बुनियादी सा फॉर्मूला था जो हमीद ने सिर्फ जहानत को कैश करने की बुनियाद पर निकाला और उसे अप्लाई किया। और पहली बार उसके क्लाइंट बनने वाले 5 में से 3 कंपनीज को वहां पहले महीने में 3 ऐसे आइडियाज पसंद आए थे जिनकी फरोख्त कुनंदगान को उन्होंने हायर कर लिया था। और 3 साल पहले क्लाइंट्स और ट्रेडर्स की एक महदूद तादाद से शुरू होने वाली जो उसकी कंपनी थी अब इन इब्तदाई कारोबार से बहुत आगे बढ़ चुकी थी। और अब वो खुद ट्रेड एंड आइडिया पर आने वाले ट्रेडर से ऐसे आइडियाज और बिजनेस प्रपोजल्स ले लेती जिसमें उन्हें दमखम नजर आता और वो अपने बड़े क्लाइंट्स की जरूरियात और दिलचस्पी के मुताबिक मुख्तलिफ आइडियाज और प्रोजेक्ट्स उन्हें शेयर करती। इट सीम्स वेरी कॉम्प्लिकेटेड राइट नाउ बट इट्स अ गुड आइडिया। काफी पुराना हो चुका है एक्चुअली। खैर, ट्रेड एंड आइडिया ने पिछले 3 साल में 300 ऐसी नई कंपनीज की बुनियाद रखी थी जिनके आइडियाज उनके प्लेटफॉर्म पर आने के बाद मुख्तलिफ बैनुल अक़वामी कंपनीज ने उन आइडियाज में सरमायाकारी की थी। ट्रेड एंड आइडिया से मिलने वाले आइडियाज ज़ेर तकमील पाने वाले प्रोजेक्ट्स की कामयाबी का तनासुब 90% था। सो इन शॉर्ट हो ये रहा है कि गैर मामूली ज़हनी सलाहियतें रखने वाले स्टूडेंट्स अपने आइडियाज को सेल कर रहे हैं। ऑब्वियसली स्टूडेंट लेवल पर इन्वेस्टमेंट नहीं होती है तो बहुत से अच्छे आइडियाज लेकिन लोगों के दिमाग में होते हैं लेकिन उनके पास पैसे नहीं होते हैं। इसी तरह बहुत सी कंपनीज ऐसी होती हैं जिन्होंने बहुत से नए क्रिएटिव आइडियाज की तलाश होती है और उनके पास इन्वेस्टमेंट प्लान काफी अच्छा होता है लेकिन उनके पास आइडियाज नहीं होते। तो आइडियाज दे रहे थे बच्चे और इन्वेस्टमेंट कर रही थी कंपनीज और इन दोनों से प्रॉफिट कौन जनरेट कर रहा था? वो था हमीन। इस तरह से इस बिजनेस के जरिए उसने किया ये कि एक प्लेटफॉर्म बनाया जहां पे लाखों यूनिवर्सिटीज के बच्चे आए, वो अपने आइडियाज देते थे और उन्हें मौका मिलता था। वैसे तो स्टूडेंट्स को मौका नहीं मिलता कि वो बड़ी बड़ी कंपनीज के लोगों से बातचीत करें या अपने आइडियाज को शेयर करें या बता सकें अपनी स्ट्रैटेजी या प्लान्स के बारे में और उससे उन्हें कोई प्रॉफिट भी मिले। तो उसने एक प्लेटफॉर्म बनाया जहां पे स्टूडेंट्स भी थे, जहां पे बड़ी बड़ी कंपनीज भी थी, आइडियाज सेल होते थे और प्रॉफिट जनरेट होता था। वो प्लेटफॉर्म नया कारोबार शुरू करने वालों के लिए भी एक ड्रीम प्लेटफॉर्म था। ट्रेड एंड आइडिया अब उन्हीं कैटेगरीज के साथ एक और ऐसी कैटेगरी का इजाफा कर चुका था जहां कोई भी शख्स अपने खसारे में जाने वाली जो कंपनी थी या फिर बिजनेस था, सेटअप प्रोजेक्ट वो बेच भी सकता था और ऑनलाइन ही उसका तखमीना भी करवा सकता था। तो ये था हमीद सिकंदर का प्लान। और हमीद सिकंदर का अब नाम जो था वो दुनिया की किसी भी बड़ी मालियाती कंपनी के लिए अब नया नहीं था। उसकी कंपनी कारोबार के नए उसूल लेकर आई तो थी और इन नए उसूलों पर वो काम भी कर रही थी। और अब वो आ चुका था स्टेज पे अपनी तकरीर करने के लिए और कहने लगा, अक्सर लोगों का ख्याल है कि मैं रोल मॉडल हूं। हो सकता है मैं बहुत सारों के लिए हूं भी, लेकिन खुद मुझे रोल मॉडल की तलाश कभी नहीं रही। और तालियों का शोर थम जाने के बाद उसने दोबारा कहना शुरू किया था, रोल मॉडल्स और आइडियल्स किताबों में ज्यादा मिलते हैं और मेरे माँ बाप को हमेशा मुझसे ये शिकायत रही कि मैं किताबें नहीं पढ़ता। और वहां बैठे हुए स्टूडेंट्स में खिलखिलाहटें उभरी थीं। मैंने अपनी जिंदगी में दिलचस्पी से सिर्फ एक किताब पढ़ी है और वो है मेरे बाप की ऑटोबायोग्राफी, और वो भी 12 साल की उम्र में अपनी माँ के लैपटॉप में से। और वो वाहिद किताब है जिसको मैंने बार बार पढ़ा और वो वाहिद किताब है जो मेरे लैपटॉप में भी है। मेरे बाप की ऑटोबायोग्राफी की बेहतरीन बात ही ये है कि उसमें कोई हीरो, कोई आइडियल, कोई रोल मॉडल नहीं। और उसे पढ़ते हुए मुझे हमेशा यह एहसास हुआ कि मेरा बाप कितना लकी है कि उसे किसी से मुतासिर होकर उस जैसा नहीं बनना पड़ा।
زندگی گزارنے کے لیے ان کے اپنے اصول اور فارمولاز تھے. ان کے بچپن اور جوانی گزارنے کے لیے رہنما رہے وہ، اور وہ بس کہتا ہی جا رہا تھا. میں نے اس کتاب کو پڑھنے کے بعد یہ طے کیا تھا کہ مجھے متاثر ہونے جیسا آسان کام نہیں کرنا، متاثر کرنے جیسا مشکل کام کرنا ہے، اور بس وہ کہی جا رہا تھا. میرا تعارف کراتے وقت وہ ساری چیزیں گنوائی گئیں جن سے آپ سب کے سانس رک جائیں، آنکھیں جھپکنا بند ہو جائیں، منہ کھلے رہ جائیں. میں نے کس عمر میں کیا کر دیا اور کس عمر میں کیا، اس سال میری کمپنی کا ٹرن اوور کیا تھا، اور دنیا کے 10 بہترین منتظم میں کس نمبر پر ہوں، اور دنیا کی کون سی کمپنیز میرے کلائنٹ ہیں. آپ میں سے اگر کوئی مجھ سے اور میری کامیابی سے یہ سب سننے کے بعد بھی متاثر نہیں ہوا تو مجھے حیرت ہوگی. وہ رکا جیسے مجمع کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے اس نے کہا، لیکن اس تعارف میں بہت سے ایسے حقائق شامل نہیں جن کو سن کر آپ کو مجھ میں اپنا آپ یا اپنے آپ میں نظر آنے لگوں. اور اگر میری تمام خابیوں کے ساتھ بھی مجھے بااثر ترین افراد کی فہرست میں رکھا جاتا ہے تو یہ خوفناک بات ہے میرے لیے. خوفناک اس لیے کیونکہ ہم ایک ایسے زمانے میں داخل ہو چکے ہیں جہاں صرف کامیابی ہی ہمیں قابل عزت اور قابل رشک بنا رہی ہے، ہماری انسانی خصوصیات اور خوبیاں نہیں. اور تالیوں کے شور نے ایک بار پھر اسے رکنے پر مجبور کیا. مجمع اب اس کی حصے مزاح کو نہیں، اس کے ان الفاظ کو سراہ رہا تھا. MIT کے گریجویٹنگ اسٹوڈنٹ سے یہ بات کہتے ہوئے میں احمق لگوں گا کہ ان چیزوں کا دوبارہ تعین کریں جو ہمارے لیے متاثر کن ہونے چاہیے. میں 10 سال کا تھا جب میرے باپ نے مجھے زبردستی پاکستان بھیج دیا، مجھے اور میری فیملی کو، کیونکہ میرے دادا کو الزائمر تھا اور میرے باپ کا خیال تھا کہ انہیں ہماری ضرورت ہے. اور میں نے اگلے 6 سال اپنے دادا کے ساتھ گزارے. دنیا کی کوئی یونیورسٹی مجھے وہ تربیت اور علم نہیں دے سکتی جو الزائمر کے ہاتھوں اپنی یاداشت کھوئے ہوئے اس 75 سال کے بوڑھے نے اپنے 10 سال کے پوتے کو دی. MIT بھی نہیں دے سکتی وہ. اور سناٹے کو تالیوں نے توڑا تھا، اور پھر اس کے لیے کھڑے ہو جانے والے ہجوم نے اگلے کئی منٹ اپنے ہاتھ نہیں روکے. میں ہمیشہ سوچتا تھا اس سب کا فائدہ کیا تھا. مجھے امریکہ میں ہونا چاہیے تھا، دادا کے پاس نہیں. لیکن پھر آہستہ آہستہ سب کچھ بدلنا شروع ہو گیا. مجھے ان کے ساتھ بیٹھنا، بات کرنا، سننا اور ان کی مدد کرنا اچھا لگنے لگا. 10 سال کا بچہ کبھی یہ نہیں سمجھ سکتا کہ کوئی انسان سامنے پڑی ہوئی چیز کا نام کیسے بھول سکتا ہے. لیکن میں یہ سب دیکھ رہا تھا اور اس سب نے مجھے ایک چیز سکھائی. کل کبھی نہیں آتا، جو بھی ہے آج ہے، اور آج کا بہترین مصرف ہونا چاہیے. کل تو چانس ہے، ہو سکتا ہے آپ کو نہ ملے. اس نے تقریر ختم کر دی اور وہ پورا مجمع ایک بار پھر اس کے لیے کھڑا ہو چکا تھا تالیاں بجاتے ہوئے، اور سین ہوا یہاں پہ ختم. کافی کچھ بدل چکا ہے. یقیناً اگر امامہ کہیں پہ بیٹھی یہ ہمین کی باتیں سن رہی ہوگی تو اسے اپنے بیٹے پہ بہت فخر ہوگا. اور میں نہیں جانتی کہ اس وقت سالار سکندر کہاں ہے، کیونکہ ناول میں ابھی تک اس چیز کو ظاہر نہیں کیا گیا. اگلے سین کی طرف آتے ہیں، اور اگلا سین شروع ہوتا ہے جبریل سے. جبریل سکندر کی ڈاکٹر ویزل برناٹ کے ساتھ آخری سرجری تھی. وہ اس کے بعد ریٹائر ہو رہے تھے، اور ان کے اسسٹنٹ کے طور پر وہ آخری سرجری اس کی زندگی کی سب سے اہم سرجری تھی. جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ سالار سکندر کی بیماری کے بعد جبریل نے یہ سوچ لیا تھا کہ وہ ایک ڈاکٹر ہی بنے گا، اور اب وہ میڈیسن ہی پڑھ رہا ہے. اور اس وقت جس سرجری کی بات ہو رہی ہے وہ ایک چھوٹے سے بچے کی بات ہو رہی ہے. 5 سال کا ایک بچہ تھا جو سیڑھیوں سے گر کر سر پر لگنے والی ایک چوٹ کے بعد کوما میں چلا گیا تھا، اور اب اسے سرجری کی ایمرجنسیز میں ضرورت پڑی تھی. اب اس کے دماغ میں انٹرنل بلیڈنگ ہو رہی تھی. جبریل ڈاکٹر ویزل کے ساتھ پچھلے 2 سالوں سے کام کر رہا تھا، اور وہ امریکہ کی تاریخ کے کامیاب ترین سرجنز میں سے ایک تھے، اور جبریل ان کا پسندیدہ ترین اسسٹنٹ تھا. ڈاکٹرز کے سرکل میں ڈاکٹر ویزل برناٹ کو دیوتا کی حیثیت حاصل تھی. وہ یہودی النسل تھے، اور ان کے ساتھ کام کرنا ہی خود ایک اعزاز سمجھا جاتا تھا. وہ مزاجن تو بے حد اکھڑ اور تیکھے مزاج کے تھے، اور بے حد کم کسی کے کام سے خوش ہونے والوں میں سے تھے، خاص طور پر کسی مسلمان کے، اور وہ بھی ایشیائی نسل کے. اس کے باوجود جبریل سکندر ان کا چہیتا تھا. کہیں نہ کہیں وہ اس میں اپنا آپ دیکھتے تھے، اور اس کی یکسوئی اور اس کی مہارت کو. اور یہ بات اس ہاسپٹل میں سبھی کو پتا تھی
کہ ڈاکٹر وزل کو ٹھنڈا رکھنے کا کام جبریل سکندر سے بہتر کوئی بھی نہیں کر سکتا تھا، اور جتنے مہربان وہ جبریل کے ساتھ تھے اتنا ہی متاثر وہ ڈاکٹر وزل سے تھا۔ نیورو سرجن کے طور پر ان کا ڈنکا اگر دنیا میں بجتا تھا تو وہ اس قابل یقیناً تھے۔ اپنی بدمزاجی کے باوجود انہوں نے ساری عمر شادی نہیں کی تھی، بس 2 کتے اور 2 بلیاں پالی تھیں اور ساری زندگی انہی کے ساتھ گزاری تھی، اور انہوں نے جبریل کو بھی اپنی پہلی ملاقات میں پہلا مشورہ یہی دیا تھا، تم اس فیلڈ میں بہت آگے جا سکتے ہو، اس لیے کبھی شادی مت کرنا، اپنے پروفیشن اور کریئر کو فوکس کرنا۔ دنیا کا ہر شخص اپنی زندگی اچھی کرنے کے لیے شادی کر سکتا ہے، لیکن دنیا کا ہر شخص دوسروں کی زندگی بچانے کے لیے اپنی زندگی قربان نہیں کر سکتا۔ انہوں نے جبریل کو نصیحت کی تھی جو ان سے یہ بات سن کر مسکرا دیا تھا، اور اب اتنا عرصہ ان کے ساتھ گزارنے کے بعد وہ ڈاکٹر وزل کے مزاج کو بخوبی سمجھ اور پڑھ سکتا تھا۔ تمہارا ہاتھ مسیحا کا ہاتھ ہے، کیونکہ تم اچھے ماں باپ کا خون رگوں میں لیے ہوئے ہو اور قرآن کے حافظ ہو، اپنی اس مسیحائی کی حفاظت کرنا، ڈاکٹر وزل اسے کہہ رہے تھے۔ انہوں نے چند دن پہلے اس کے اپارٹمنٹ پر اس کے ساتھ کھانا کھاتے ہوئے کہا تھا، جو اس کی طرف سے ان کے لیے ایک الوداعی ڈنر تھا، اور وہ اس کی بات پر حیران رہ گیا تھا۔ وہ ایک بے حد متعصب اور کٹر قسم کی یہودی تھے، ان کی زبان سے قرآن حفظ کرنے کو مسیحائی سے جوڑنا جبریل کے لیے ناقابل یقین تھا، اور اس کے چہرے اور آنکھوں کی حیرانی نے جیسے اس کے تعجب کو ان تک بھی پہنچایا تھا۔ تبھی انہوں نے اس کو کلیئر کرتے ہوئے کہا، برے مسلمان برے لگتے ہیں، اچھے نہیں۔ وہ کہہ کر اپنی ہی بات پر خود ہنسے تھے۔ آپ سے بہت کچھ سیکھا ہے میں نے۔ جبریل نے بھی انہیں خراج تحسین پیش کرنا چاہا تھا، اور انہوں نے ٹوکتے ہوئے کہا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں نہ بھی ہوتا تو بھی تم سیکھتے۔ مجھے خوشی ہے کہ مجھے بھی اپنی زندگی کے آخری سالوں میں تمہارے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا، انہوں نے جواباً اس سے کہا۔ اور ڈاکٹر وزل کی شخصیت کے اس پہلو کی جھلک صرف جبریل نے دیکھی تھی، اور کوئی کبھی مر کر بھی یقین نہیں کر سکتا تھا کہ وہ کسی کے لیے بھی اتنے مہربان ہو سکتے تھے۔ جبریل کو ان کے ساتھ کام کرنا کبھی مشکل نہیں لگا تھا، لیکن اب ان کے جانے کے بعد وہ خود ایک سرجن کے طور پر اپنے کریئر کا آغاز کرنے جا رہا تھا۔ آپریشن ٹیبل پر لیٹے ہوئے اس بچے کے دماغ کا آپریشن کرتے ہوئے ڈاکٹر وزل کے بالکل برابر میں کھڑا تھا، اور وہ ہمیشہ کی طرح گپ شپ کر رہے تھے اپنے طویل میڈیکل کریئر کے حوالے سے۔ جب ان کی گفتگو میں پہلی بار جبریل نے کچھ اداسی محسوس کی تھی، پھر اس نے ڈاکٹر وزل کو اوزار سے اس بچے کے دماغ میں بلیڈنگ روکنے کے لیے ایک اور جگہ پر کٹ لگاتے دیکھا۔ سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں جبریل کو کچھ کھٹکا تھا، ان کا ہاتھ چلتے دیکھ رہا تھا، لیکن اسے لگا تھا کچھ غلطی ہوئی ہے۔ اس کا احساس ٹھیک تھا، وہ بچہ ہوش میں نہیں آ سکا تھا، اور ڈاکٹر وزل کے پروفیشنل کریئر کی آخری سرجری ناکام رہی تھی۔ عائشہ عابدین نے اپنی اکلوتی اولاد کھو دی تھی، اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ اگلا سین شروع ہوتا ہے عنایا اور ایرک کی بات چیت جو کہ ای میلز پہ ہو رہی تھی۔ سب سے پہلا میسج تھا، ہم کہیں مل سکتے ہیں؟ یہ پہلا میسج اسکرین پہ چمکا تھا۔ کہاں؟ اور جواب آیا کہ جہاں بھی تمہیں آسانی ہو میں آ جاؤں گا۔ پھر عنایا نے کہا، اچھا سوچتی ہوں، اور اشتیاق سے پوچھا گیا کب تک بتاؤ گی؟ پھر تامل سے کہا گیا کچھ دنوں تک، اور پھر وعدے کی طرح دہرایا گیا میں انتظار کروں گا۔ اور پھر عنایا کی طرف سے یقین دلایا گیا جانتی ہوں۔ اور پھر آگے کچھ بھی نہیں تھا، یوں جیسے کوئی پہاڑ آ گیا ہو یا پھر کھائی کے نہ لفظ رہے ہوں نہ وقت۔ عنایا نے اپنے فون پر انگلیوں سے سکرول کرتے ہوئے ان میسیجز کے تھریڈ کو دیکھا، پڑھا، یوں جیسے پہلی بار اس گفتگو کو پڑھ رہی ہو، یوں جیسے وہ گفتگو پہلی بار ہوئی ہو۔ اس کی مخروطی خوبصورت انگلیاں فون کی سکرین پر نہیں، جیسے ان لفظوں پر پھسل رہی تھی۔ سوال جواب اتنے سالوں سے کرتے آ رہے تھے وہ اسی ترتیب میں، اور ہر بار گفتگو وہیں جا کر رکتی تھی جہاں اس بار ختم ہوئی تھی۔ اس سے آگے کے سوال و جواب دونوں کے پاس نہیں تھے، یا شاید ہمت نہیں تھی کہ اس سے آگے وہ کچھ پوچھتے۔ لیکن مہینے میں کم از کم ایک بار کسی بھی دوسرے موضوع پر بات کرتے کرتے ان کے درمیان اس گفتگو کا تبادلہ ضرور ہوتا، اور وہ سوال جواب کسی پرانی یاد یا میوزک کی طرح بیک گراؤنڈ میں چلتے جیسے ابھی ہوا تھا۔
وہ کسی اور موضوع پر بات کر رہے ہوتے تھے اور بات وہاں تک آ جاتی تھی اور جہاں آج آئی تھی وہیں رک جاتی تھی۔ اب وہاں سے موضوع بدلنے کے لیے انہیں پھر کچھ وقت چاہیے ہوتا تھا۔ وہ ایرک سے محبت نہیں کرتی تھی اور اسے شبہ تھا کہ شاید وہ بھی نہیں کرتا ہو۔ بہت سارے احساس، وہم اور خوش فہمی بھی تو ہو سکتے تھے نا، مگر یہ بھی تو درست تھا کہ اتنے سالوں میں ایرک کے علاوہ اس کے سرکل میں کوئی مرد دوست نہیں تھا۔ امریکہ، پاکستان، دونوں ہی جگہ، اسکول، کالج، کسی بھی جگہ عنایہ کسی لڑکے کو اپنا دوست نہیں بنا سکی تھی اور نہ ہی وہ اتنی بے تکلفی کا مظاہرہ کر سکتی تھی، اور نہ اسے ایسی کسی دوستی کی ضرورت کبھی محسوس ہوئی تھی۔ ایرک بھی ویسا ہی تھا، اور یہ زیادہ حیرانی کی بات تھی کیونکہ وہ امریکہ میں رہتا تھا جہاں طرز زندگی بہت مختلف تھا۔ اس کے باوجود وہ عنایہ کی طرح ریزروڈ تھا، اور جب وہ عنایہ سے کہتا کہ اس کی کوئی گرل فرینڈ نہیں تو عنایہ کو یقین ہوتا تھا کہ ایسا ہی ہے، اور اگر وہ یہ کہتا تھا کہ اگر اس کی پچھلے کئی سالوں سے کسی لڑکی کے ساتھ دوستی ہے بھی تو وہ عنایہ ہے، تو اسے اس پر بھی یقین تھا۔ اتنا اعتماد تھا ان دونوں کو ایک دوسرے کی بات پر۔ اس دوستی کے باوجود ان دونوں کے درمیان بے تکلفی کبھی نہیں ہوئی تھی۔ شاید اس کی وجہ فاصلہ تھا، یا پھر کلچر تھا، یا پھر عنایہ کا وہ مزاج جس سے ایرک بخوبی واقف تھا۔ اتنے سالوں کے بعد بھی تقریباً ہر روز ای میل، میسیجز یا فون کے ذریعے ایک دوسرے سے ہر وقت رابطے میں رہنے کے باوجود ان کے درمیان ہونے والی گفتگو مخصوص موضوعات کے گرد گھومتی تھی۔ کبھی بھی وہ صرف میں اور تم پر نہیں گئے تھے، اور یہ دونوں کی طرف سے کی جانے والی شعوری کوششوں کا ہی نتیجہ تھا۔ عنایہ 1 مہینہ پہلے رہائش کے لیے امریکہ آئی تھی، اور چاہنے کے باوجود اس نے ایرک کو یہ نہیں بتایا تھا، اور بتانے کا کوئی فائدہ نہیں، نقصان ہی تھا۔ پتہ نہیں کیوں اسے یہ خدشہ تھا کہ اس کے امریکہ آ جانے پر وہ اس سے ملنے کی پوری کوشش کرے گا، اور یہ اس کے لیے اس لیے بہت آسان ہوتا کیونکہ وہ حمین اور جبریل کے ساتھ مسلسل رابطے میں تھا۔ عنایہ ان دونوں سے یہ کہہ چکی تھی کہ وہ اس کے امریکہ آنے کے بارے میں ایرک سے کچھ نہیں کہیں گے، اور ان دونوں نے اس سے کوئی سوال بھی نہیں پوچھا تھا۔ ایرک جیسے اس کی فیملی کے لیے ایک ایسی کھلی حقیقت تھا جس سے سب آنکھیں چرانا چاہتے تھے لیکن چرا نہیں پاتے تھے۔ ایرک بہت عرصہ پہلے اس کے اور امامہ کے درمیان زیر بحث آ چکا تھا، اور عنایہ جان چکی تھی وہاں اس کے لیے کوئی مستقبل نہیں تھا۔ یعنی کہ عنایہ کو پتہ چل چکا تھا ایرک کے خیالات کے بارے میں، اس شادی میں کیا ایشوز تھے اور کیا خدشات اور کیا اندیشے تھے اور کیا مسائل۔ عنایہ آنکھیں بند کر کے رٹے رٹائے انداز میں گنوا سکتی تھی کیونکہ اس نے یہ سب کچھ امامہ سے لاتعداد بار سنا تھا، اور اس نے امامہ کی خواہش کا احترام بھی کیا تھا۔ اس نے آہستہ آہستہ ایرک سے دور ہونے کی کوشش بھی کی تھی، اس کے باوجود کہ امامہ نے اسے کبھی ایرک سے قطع تعلق کرنے کے لیے نہیں کہا تھا، لیکن عنایہ کا خیال تھا اسے یہ عادت بدلنی چاہیے جو دونوں کے لیے ایک سٹیج پر آ کر آزار بن سکتی تھی۔ وہ دونوں زیادہ تر ای میلز اور ٹیکسٹ میسیجز کے ذریعے رابطے میں رہتے، اور عنایہ نے کوشش کی تھی کہ یہ رابطہ کم ہونا چاہیے۔ تعلیمی مصروفیات، پروفیشنل ذمہ داریاں اس کے پاس بہترین بہانوں کے طور پر موجود تھے، لیکن اس کے باوجود ایرک سے اس کا رابطہ ٹوٹ نہیں سکا، اور یہ کمال ایرک کا تھا، وہ جڑا رہتا تھا۔ اس کی بے اعتنائی، بے رخی، سرد مہری کے باوجود، یہاں تک کہ عنایہ کو شدید قسم کی ندامت ہونے لگی تھی۔ پتہ نہیں اس شخص میں اتنی برداشت اور تحمل کیسے تھا کہ وہ اپنے آپ کو نظر انداز کیے جانے اور کم اہمیت پانے پر بھی کوئی اعتراض یا کوئی احتجاج نہیں کرتا تھا۔ اس سے یہ نہیں پوچھتا تھا کہ اسے بیٹھے بٹھائے کاموں کا ڈھیر اب ہی کیوں یاد آنے لگا تھا، اور نہ ہی یہ کہ وہ خود بھی ڈاکٹر ہی تھا، اس سے زیادہ مصروف تھا تو کم از کم وہ پروفیشنل مصروفیات کا بہانہ اس کے سامنے پیش نہ کرے۔ وہ ہفتوں اس کی کسی ای میل، کسی میسج کا جواب دیے بغیر غائب رہتی، اور وہ پھر بھی اس کو ٹیکسٹ میسیجز کے ذریعے اپنا حال احوال، اپنی مصروفیات کے بارے میں بتاتا، اور پھر وہ کئی دنوں بعد اس کے بھیجے ہوئے کسی نہ کسی ٹیکسٹ، کسی نہ کسی ای میل کا جواب دینے پر مجبور ہو جاتی، اور وہ اپنی غیر حاضری کا جو بھی بہانہ بناتی وہ بغیر بحث کے قبول کر لیتا، چاہے وہ کتنا ہی ناقابل یقین کیوں نہ ہوتا، اور اس کی یہ قبولیت جیسے اس کے احساس جرم کو اور بڑھا رہی تھی۔ وہ بچپن میں ایسا نہیں تھا جیسا بڑا ہو کر ہو گیا تھا۔ اتنے سالوں میں عنایہ میں اتنی تبدیلیاں نہیں آئی تھیں جتنی ایرک میں آئی تھیں، اور اس کی بہت سی دوسری وجوہات کے علاوہ ایک بنیادی وجہ اس کا اسلام قبول کرنا بھی تھا۔ وہ 18 سال کی عمر میں ایرک سے عبداللہ ہو گیا تھا، ماشاءاللہ،
لیکن وہ آج بھی اپنے سوشل سرکل میں ایرک کہلاتا تھا یا پھر ایرک عبداللہ۔ ان لوگوں کے امریکہ سے آ جانے کے بعد بھی ایرک ان سے رابطے میں رہا تھا۔ وہ اسے بھی ای میل کرتا تھا اور امامہ کو بھی، اور اس کی ہر ای میل امامہ کو جیسے ایک یاد دہانی کی طرح لگتی تھی، حالانکہ اس کی ای میلز میں رسمی گفتگو کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتا تھا۔ وہ بھی میڈیسن میں ہی ریزیڈنسی کر رہا تھا عنایہ کی طرح۔ اس کے پروفیشن نے 2 مختلف ملکوں میں رہتے ہوئے بھی ان دونوں کو بڑے عجیب انداز میں ایک دوسرے سے باندھے رکھا تھا۔ اس نے کنگ ایڈورڈ سے پڑھا تھا اور اس نے ایریزونا سے۔ اسے آئی سرجن بننا تھا اور ایرک کو ہارٹ، مگر ان کے مشترکہ پروفیشن نے جیسے ان کے لیے گفتگو کے بہت سارے موضوعات دے دیے تھے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد یونیورسٹی میں گریجویشن کے دوران وہ چند سال تک گرمیوں میں پاکستان آتا رہا تھا، لیکن ایک بار میڈیکل میں جانے کے بعد وہ آنا جانا اس کا ختم ہو گیا تھا، اور امامہ اس بات پر بہت خوش ہوئی تھی۔ وہ کبھی بھی اسے پاکستان آنے سے منع نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ سالار سمیت فیملی کے کسی بھی شخص کو ایرک کے پاکستان آنے پر اعتراض نہیں تھا، اور نہ ہی وہ اسے منع کر کے اس کا دل توڑنا چاہتی تھی۔ لیکن اس طرح اس کا ہر سال ان کے پاس آنا امامہ کے خدشات کو بڑھاتا تھا، اور جس سال پہلی بار اس نے پاکستان نہ آنے کے بارے میں انہیں اطلاع دی، امامہ نے جیسے سکون کا سانس لیا۔ اسے یقین تھا وہ اب اپنی زندگی کی نئی مصروفیات میں سب کچھ بھول جائے گا، اور کچھ ایسا ہی عنایہ نے بھی سوچا تھا۔ اسے بھی لگا تھا کہ ایرک بدل جائے گا، اور وہ اس کے لیے ذہنی طور پر تیار تھی۔ میڈیکل کی تعلیم مشکل تھی، پھر اب اس کی زندگی میں اور لوگ آ رہے تھے۔ وہ ان کے خاندان کو، اور اسے اگر بھول بھی جاتا تو اس کے لیے نارمل ہوتا، ہلکی کسک اور گلے کے باوجود، لیکن ایسا نہیں ہوا تھا۔ اس نے پاکستان آنا جانا چھوڑا تھا، ان سے رابطہ ختم نہیں کیا تھا، اور اس تعلق اور رابطے کے باوجود ان دونوں کے درمیان اعتراف یا اظہار کا کوئی کمزور لمحہ نہیں آیا تھا۔ اسے بار بار یہ احساس ہوتا تھا کہ وہ اس کے لیے اسپیشل تھی، لیکن یہ جملہ اس نے کبھی اس کی زبان سے نہیں سنا تھا، اور یہ شاید بہت اچھا ہی تھا۔ تعلق ختم کرتے ہوئے گلے اور شکایتیں کچھ کم رہتی نا، تکلیف بھی۔ یہ عنایہ سکندر کا خیال تھا۔ اس کے لیے اب رشتے دیکھے جا رہے تھے، ہم پلہ لوگوں کو منتخب کرنے کی کوششیں ہو رہی تھیں۔ اسے اندازہ تھا اس کی ریزیڈنسی کے دوران ہی اس کی منگنی یا شاید شادی ہو جائے گی، اور وہ اس کے لیے اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کرتے ہوئے ان فیملیز اور لڑکوں سے بھی مل رہی تھی جن سے اس کا رشتہ طے پانے کا امکان تھا۔ اور اس سب کچھ کے درمیان ایرک عبداللہ وہیں کا وہیں کھڑا تھا، نہ وہ زندگی سے جاتا تھا، نہ دل سے، اور نہ ہی دماغ سے۔ اس دن بھی ان دونوں کے درمیان ایک چیٹنگ ایپ پر معمول کے میسیجز کا تبادلہ ہو رہا تھا، اور وہ اسے اپنے ہاسپٹل کا کوئی مسئلہ بتا رہا تھا، اور اس نے جواباً بڑی روانی سے اپنے ہاسپٹل کا نام بتاتے ہوئے وہاں کسی مسئلے کا ذکر کیا، اور سینڈ کا بٹن دباتے ہوئے اختیار اپنی غلطی پر پچھتائی۔ اس کا ٹیکسٹ اب فون کی اسکرین پر نمودار ہو چکا تھا، اور اسے یقین تھا کہ ایرک عبداللہ اتنا کن ذہن نہیں تھا کہ وہ اس جملے کو نظر انداز کر کے گزر جاتا۔ اس کے جملے کے بعد بہت دیر تک دوسری طرف سے کوئی جواب نہیں آیا تھا، یوں جیسے وہاں سب کچھ ساکت ہو گیا ہو، اور بالآخر وہ ٹیکسٹ آیا جس کی اسے توقع تھی، کیونکہ اس ٹیکسٹ میں غلطی سے اس نے اس ہاسپٹل کا نام لے لیا تھا جو کہ امریکہ میں تھا، اور اب ایرک کو پتا چل چکا تھا، اور ایرک اس سے کہنے لگا، تم امریکہ میں ہو؟ اس کا دل چاہا وہ لکھ دے اسمارٹ فون نے اسپتال کا نام غلطی سے لکھ دیا ہے، یا پھر کوئی اور جھوٹ بول دے، یا پھر بہانہ۔ وہ تو شاید مان ہی لیتا، سوال جواب اور بحث کب کرتا تھا وہ، لیکن وہ جھوٹ نہیں بول سکتی تھی، بس دل چاہا تھا اسے ہاں کہہ دے، اور اس نے یہی کیا تھا۔ اس کے یس نے ایرک عبداللہ کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ یہ عنایہ کا خیال تھا۔ فون ہاتھ میں پکڑے اس کی اسکرین پر نظریں جمائے وہ اس ہاں کے بعد کسی رد عمل کا انتظار کرتی رہی، خوشی یا پھر حیرت یا پھر بے یقینی، غصہ، کسی بھی رد عمل کا، لیکن وہ آن لائن تھا اور وہاں سکوت تھا۔ ایسا سکتہ اور سکوت کے ایک لمحے کے لیے عنایہ کو ڈر لگا۔ اس نے ہیلو لکھ کر اس سے جیسے اس سکتے سے جھنجھوڑنے کی کوشش کی، اور پھر دوسری طرف سے اس کی تحریر ابھری، تم نے مجھے بتایا نہیں؟ اس پر خاموشی عنایہ کی طرف سے چھائی تھی۔ وہ 100 بہانے بنا سکتی تھی، لیکن ایک بھی بہانہ بنانا نہیں چاہتی تھی۔ ان دونوں کے درمیان شاید اب وہ لمحہ آ گیا تھا جب اسے صاف کوئی کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا۔ وہ اس لیے کہ تم مجھ سے ملنے کے لیے کہتے اور میں ملنا نہیں چاہتی تھی۔ دوسری طرف بہت لمبی خاموشی چھائی تھی، اور اس پر اتنی ہی لمبی جتنی عنایہ توقع کر رہی تھی، اور صرف جواب آیا تو اتنا، آل رائٹ۔ اور وہ ایسے ہی کرتا تھا، بحث تو کرتا ہی نہیں تھا، غصہ دکھاتا ہی نہیں تھا۔
झगड़ा उसके बस की बात नहीं थी। वो इसी तरह हथियार डालने वाले अंदाज में बात किया करता था। एक लम्हे के लिए नाया को गुस्सा आया कि वो खामखा एहसास नदामत लेकर बैठी थी। अच्छा है ना, साफ साफ कह दिया और ना मिलने से उसे फर्क ही क्या पड़ता है। वो वैसे भी 2 मुख्तलिफ रियासतों में थे, मिलने के लिए भी उन्हें छुट्टियों का इंतजार करना पड़ता। वो सोच रही थी और साथ ही अपने आप को तौजीहात भी दे रही थी। कुछ ही देर बाद उभरने वाले अगले टेक्स्ट ने उसे चौंका दिया। मैं पाकिस्तान जा रहा हूं। और वह हैरान रह गई, कब? और जवाब आया 17 को। और उसने फौरन पूछा क्यों। उसने अब वो पूछा जो वो पूछना चाहती थी, लेकिन जवाब नहीं आया और कई दिनों तक नहीं आया। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। अगला सीन वहां से शुरू होता है जहां पे आयशा आबिदीन के बेटे की डेथ हो चुकी होती है। आपने देखा था कि वो सर्जरी, जो डॉक्टर की आखिरी सर्जरी नाकाम साबित हुई थी, वो कोई और नहीं था, वो आयशा आबिदीन की अकलौती औलाद थी, असफन। असफन की मौत की इत्ला आयशा आबिदीन को देना जिब्रील सिकंदर की जिम्मेदारी तो नहीं थी। इसके बावजूद वो उस बच्चे की मां से मिलने आया था और आयशा आबिदीन को देखते कुछ देर के लिए वो हैरान हो गया था। कुछ ऐसा ही हाल आयशा आबिदीन का भी था। वो दोनों कई सालों बाद एक दूसरे से मिले थे और मिलते ही एक दूसरे को पहचान भी गए थे और अब ये शनाख्त जैसे उनके हलक का कांटा बन गई थी। आयशा को यकीन नहीं आया था कि अमेरिका के बेहतरीन अस्पताल में बेहतरीन डॉक्टर के हाथों भी उसके बच्चे की जान जा सकती थी। वो खुद डॉक्टर थी, असफन की चोट की नौयत और संगीनी को जानती थी, लेकिन वो खुद जिस अस्पताल में काम कर रही थी वहां उसने इससे भी ज्यादा संगीन और पेचीदा नौयत के ऑपरेशंस के बाद भी मरीजों को सेहतयाब होते हुए देखा था, लेकिन उसका अपना बेटा उन खुशकिस्मत लोगों में शामिल क्यों नहीं हो सका था। इस सवाल का जो जवाब आयशा आबिदीन ने फिर ढूंढा था, वो एक लंबे अरसे तक उसे भूत बनकर चिमटा रहा था। उसने गम को पहली बार मुजस्सम हालत में देखा था, उस शख्स की शक्ल में जो उसे उसकी मताए हयात छिन जाने की खबर सुनाने आया था। और ये वो शख्स था जिसके सराब ने आयशा आबिदीन को इस अजाब में डाला था जिसमें वो थी। एक डॉक्टर की तरह जिब्रील उसे बताता गया था कि ऑपरेशन क्यों नाकाम हुआ, असफन की हालत क्यों बिगड़ी, क्यों नहीं संभल सकी। और इन तमाम तफसीलात को दोहराते हुए जिब्रील सिकंदर के लाशऊर में डॉक्टर विजल के हाथ की वो हरकत बार बार आती रही। बार बार सर झटकने के बावजूद वो एक बुत की तरह गुमसुम उसकी बात सुनती रही, जैसे वो उसके बेटे के बारे में नहीं, किसी और के बारे में बात कर रहा था। अपनी बात के जवाब में एक मुकम्मल खामोशी रखने के बावजूद जिब्रील ने उससे कहा, आपके साथ कोई और है? उसे वो इस वक्त नॉर्मल नहीं लग रही थी और उसे एहसास हुआ था कि उसे उसकी फैमिली में किसी और से बात करनी चाहिए, या अगर अब कर सकता था तो अब कर ही ले वो खुद। आयशा आबिदीन ने उसकी बात के जवाब में नफी में सर हिला दिया और जिब्रील उसका चेहरा देखने लगा। उसकी समझ में नहीं आया था कि वो उससे अगला सवाल कैसे करे। सवाल होने के बावजूद खानदान नहीं था तो कहां था? वो क्या सिंगल पेरेंट के तौर पर असफन की परवरिश कर रही थी? शौहर अगर नहीं भी था तो कोई खानदान और फर्द तो होता ना, जैसे उसकी माँ और बहनें। लेकिन वो मजीद कुछ सोच नहीं सका। आयशा ने यकदम उससे कहा, आप चले जाएं, मैं मैनेज कर लूंगी सब कुछ। उसकी आवाज जैसे किसी गहरे कुएं से आई थी। उसे पता था वो सब कुछ क्या था और जिब्रील को भी अंदाजा था वो किस तरफ इशारा कर रही थी। एक रोती बिलखती हुई माँ को तसल्ली देना आसान काम था, लेकिन बज़ाहिर होशो आवाज में नजर आती है खामोश गुमसुम माँ को तसल्ली देना उसकी समझ में नहीं आ रहा था। वो सिर्फ चंद मिनटों के लिए उस बच्चे की फैमिली से मिलने आया था और अब ये मुलाकात खत्म करना उसके लिए पहाड़ बन गया था। उसने जिंदगी में पहली बार किसी मरीज को मरते नहीं देखा था, लेकिन किसी बच्चे को पहली बार मरते देखा था। आयशा आबिदीन से मिलकर उसका रंज कुछ और बड़ा था। उस ऑपरेशन को लीड नहीं कर रहा था और ना ही वो असफन की मौत का जिम्मेदार था। इसके बावजूद ये एहसास उसका साथ छोड़ने पर तैयार नहीं था कि उस ऑपरेशन में डॉक्टर विजल से कुछ गलती हुई थी और ऑपरेशन के फौरन बाद डॉक्टर विजल और उसकी बातचीत नहीं हो सकी थी और वो अजीब इस्तिराब और परेशानी के आलम में वहां से चले गए थे। सबका अंदाजा था वो उस आखिरी ऑपरेशन की नाकामी से अपसेट हुए थे। सिर्फ जिब्रील था जिसका ख्याल था वो खुद भी अपनी गलती का अंदाजा लगा चुके थे। लेकिन अब इस सूरत हाल के दरमियान वो खुद फंस चुका था। जमीर की चुभन और इंसानी हमदर्दी, लेकिन इससे भी बढ़कर शनासाई का वो पुराना ताल्लुक जो उसके और आयशा आबिदीन के दरमियान निकल आया था। तभी वो उससे कहने लगा,
कोई दोस्त है आपका यहाँ? जिब्रील अब उसके करीब बैठ गया था और उसे अभी तक ये अंदाजा नहीं हुआ था कि वो उसे पहचानी है या नहीं, और उसे इस सूरत हाल में अपना तारुफ करवाना भी चाहिए या नहीं। तभी आयशा आबिदीन ने कहा कि नहीं। वो अपने दोनों हाथ अपनी गोद में रखे उन पर नजरें जमाए सर झुकाए बैठी थी। जिब्रील उसके बराबर वाली कुर्सी पर बैठा हुआ था। तभी जिब्रील कहने लगा, मेरा ख्याल है हम एक दूसरे को जानते हैं। अपने हाथ उसकी कुर्सी के हाथ पर रखते हुए जिब्रील ने उससे कहा था, और वो उसे रुलाना नहीं चाहता था, लेकिन उसका चेहरा देखते उसे अंदाजा हुआ था कि इसे इस वक्त फूट फूट कर रोने की जरूरत थी। सकते की वो कैफियत गैर फितरी थी। और उसने कहा, मैं जिब्रील सिकंदर हूं, निसा का क्लास फेलो और दोस्त, और मुझे बहुत अफसोस है कि हम असफंद को नहीं बचा सके। वो मध्यम आवाज में उसका हाथ थपकते हुए कह रहा था, और आयशा ने गर्दन मोड़कर भी उसको नहीं देखा। वो इस वक्त किसी को पहचानना ही नहीं चाहती थी, खास तौर पर साथ बैठे हुए शख्स को। फिर जिब्रील ने उससे कहा, आप मुझे बताएं मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं। जिब्रील ने उसके हाथों की ठंडक महसूस की थी, यूं जैसे उसने बर्फ को हाथ में लिया था, और वहां का टेम्परेचर भी आयशा आबिदीन के वजूद की ठंडक को गायब करने में नाकाम हो रहा था। उसने कहा, तो सिर्फ इतना, प्लीज मुझे तन्हा छोड़ दें, मेरी वजह से आप अपना वक्त जाया ना करें, आप डॉक्टर हैं, किसी को आपकी जरूरत होगी। उसने रुक रुक कर उससे कहा था, और वो अब अपने दोनों हाथ अपने घुटनों के बीच दबाकर बैठ गई, यूं जैसे चाहती ही ना हो कि कोई उसका हाथ पकड़े या उसे तसल्ली दे। और कुर्सी के कोने पर बैठी अपने वजूद को जूतों के पंजों पर टिकाए वो आगे पीछे झूल रही थी, यूं जैसे किसी गहरी सोच में, किसी ज़हनी इंतशार में हिचकोले खा रही हो। वो पहली बार था कि जिब्रील ने आयशा आबिदीन को गौर से देखा था, बेहद हैरानी के आलम में। स्याह जीन्स और स्याही जैकेट में मलबूस गर्दन के गिर्द ग्रे रंग का मफलर लपेटे उसकी हम उम्र वो लड़की अब उसकी हम उम्र नहीं लग रही थी। उसके कंधों से नीचे तक लहराते स्याह चमकदार बालों में जगह जगह सफेद बाल थे, और उसकी रंगत जर्द थी और आंखें सुर्ख, यूं जैसे वो आधी रोने वालों में से थी या फिर सारी सारी रात जागने वालों में से। उसके सर पर वो हिजाब भी नहीं था जो सालों पहले उसकी पहचान हुआ करता था। डॉक्टर नूरेन इलाही के खानदान में वो हिजाब लेने वाली पहली और वाहिद लड़की थी, और बेहद अच्छी खानदानी इक़दार रखने के बावजूद जिब्रील जानता था कि निसा और उसके खानदान को रुझान मजहब की तरफ नहीं था। सिर्फ आयशा आबिदीन थी जो मजहबी रुझान और बेहद वाज़े तौर पर ऐसी पहचान भी रखती थी, और इसकी वजह शायद उसका पाकिस्तान में कयाम पजीर होना था। ये जिब्रील का अंदाजा था। आयशा से उसकी कभी इतनी तफसीली मुलाकातें नहीं हुई थीं कि उसे उसकी शख्सियत का सही अंदाजा हो भी पाता। वो जिस उम्र में उससे मिला था वो टीन एज थी, और इस उम्र में उसे बात बात पर मुस्कुराने और ब्लश करने वाली वो लड़की इनाया और रईसा जैसी ही लगी थी। उसने उससे ज्यादा गौर उस पर नहीं किया था, इसके बावजूद कि वो उसके फेसबुक पर मौजूद और कभी कभार उसकी तस्वीरों को लाइक करती नजर आती थी, और फिर वो गायब हो गई थी। उसे निसा से पता चला था कि मेडिसिन की तालीम के दौरान ही उसकी शादी हो गई थी, और इस वक्त जिब्रील ने मुबारकबाद का मैसेज उसकी वॉल पर लगाना चाहा तो उसे पता चला कि वो अब उसके कॉन्टेक्ट्स में है ही नहीं। आयशा आबिदीन से उसका वो पहला तारुफ बस यहीं तक ही रहा था। निसा और वो बहुत जल्द दो मुख्तलिफ स्टेजेस के हॉस्पिटल्स में चले गए थे, और उनके दरमियान एक दोस्त और क्लास फेलो के तौर पर मौजूद रिश्ता भी कुछ कमजोर पड़ने लगा था। निसा अब कहीं इंगेज थी और जिब्रील अपने प्रोफेशन में बेहद मसरूफ, और इस बेहद तेज रफ्तार से गुजरने वाली जिंदगी में आयशा आबिदीन किसी स्पीड ब्रेकर की तरह आई थी। जिब्रील ने उसकी बात के जवाब में कुछ कहने के बजाय अपना सेल फोन निकाल कर उसमें से निसा का नंबर ढूंढने की कोशिश की थी, और चंद लम्हों में से उसका नंबर मिल गया। तभी उसने आयशा से कहा, क्या मैं निसा को फोन करके बुलाऊं? और उसने फौरन कहा, नहीं। जिब्रील उसका चेहरा देखकर रह गया, वो अजीब थी या हो गई थी, जिब्रील की समझ में नहीं आया, या फिर ये सदमा था जिसने उसे यूं बेहाल कर दिया था। जिब्रील को लोगों पर तरस आता था हमेशा ही, हमदर्दी उसकी गुट्ठी में थी, लेकिन इसके बावजूद वो एक मसरूफ डॉक्टर था, एक एक मिनट देखकर चलने वाला, और उसने वहां बैठे बैठे सोचा था वो अस्पताल के मुतल्लिका शोबे से किसी को यहां भेजता है ताकि वो आयशा आबिदीन की मदद करे और उसके खानदान के दूसरे अफराद से राब्ता करे। वो उठने ही लगा था जब उसने आयशा आबिदीन की आवाज सुनी थी, और वो कह रही थी,
آپ کو پتہ ہے میرے ساتھ یہ سب کیوں ہوا ہے؟ وہ رک کر اسے دیکھنے لگا. وہ اس کی طرف متوجہ نہیں تھی لیکن خود کلامی کے انداز میں بول رہی تھی. کیونکہ میں اللہ کی نافرمان عورت ہوں. اللہ نے مجھے سزا دی. احسن سعد ٹھیک کہتا ہے. اور جبریل اسے دیکھتا رہ گیا. عائشہ عابدین نے جیسے وہ بوجھ اتار کر اس کے سامنے پھینکنے کی کوشش کی تھی جو اس کے لیے آزار بن گیا تھا. احسن سعد کون تھا جبریل نہیں جانتا تھا، اور احسن سعد جبریل کے بارے میں جو کچھ کہتا تھا جبریل اس کی وجہ سے بھی ناواقف تھا. مگر اس کے وہ 2 جملے اس دن اس کے پیروں کی زنجیر بن گئے تھے. آخر کیسے وہ ہوئی اللہ کی نافرمان عورت؟ کیونکہ وہ تو پوری زندگی ایسے ہی اسلام کے تابع تھی. یہاں پہ وہ بات کنفرم ہوتی جا رہی ہے جو کہ ناول میں پہلے بتائی گئی تھی کہ عائشہ عابدین کو جبریل کو بھلانے میں سالوں لگ جائیں گے، اور شاید یہی وجہ تھی اس کی نافرما بداری کی، اور شاید یہی وجہ تھی کہ وہ اس وقت یہ کہہ رہی تھی کہ اس کے ساتھ یہ سب کیوں ہوا. اور اسی کے ساتھ یہ سین ہوا ختم، اور یہ ایپیسوڈ بھی. آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اگلا سین شروع ہوگا حشام سے. اب وہ کیا کرنے جا رہے ہیں یہ تو جانیں گے ہم اگلی ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے رکھیے اپنا بہت سارا خیال. اللہ حافظ.